اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله ہم توبہ کرتے ہیں کفر سے، شرک سے، چوری سے، زنا سے، کسی کو ناحق قتل کرنے سے، والدین کی نافرمانی سے، نماز چھوڑنے سے، جھوٹ بولنے سے، غیبت سے، بدعت سے، بہتان سے اور تمام گناہوں سے، چھوٹے ہوں یا بڑے، جو ہم نے اپنی ساری عمر میں کیے ہیں. یا اللہ آپ ہماری توبہ کو قبول فرما لیں، ہمارے گناہوں کو بخش دیں، ہمیں توفیق عطا فرمائیں اپنی رضامندی کی اور اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تابعداری کی. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور تمام امت کو اور تمام ہمارے عزیز و قارب، اولاد، محبین، مخلصین، متعلقین، متوسلین اور قیامت تک کے مسلمان آنے والے مسلمانوں کو، موجودین اور غائبین کو اپنے فضل سے توفیق عطا فرما کر اگر ان سے گناہ سرزد ہو جائیں تو توبہ کی توفیق عطا فرما کر ان کی توبہ کو قبول فرما لیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی توبہ پر قائم رکھیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین.